فَبِأَيِّ آلاء رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے؟ اے جنوں انس کے گروہ، اے دو بڑی جماعتوں، مرج البحرین یلتقیان، اسی نے رواں کیا ہے دو سمندروں کو جو آپس میں مل رہے ہیں، بینہما برزخ لا یبغیان، لیکن اس کے باوجود ان کے درمیان ایک آڑ ہے جو ان کو ملنے نہیں دیتی۔ سر یہ منظر نبی علیہ السلام نے تو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہوا تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ السلام نے کہیں یہ چیز کو آبزرو نہیں کیا تھا۔ یہ یعنی آج کے دور میں بھی قرآن کی سچائی کے اوپر بہت بڑی دلیل ہے کہ یہ اس کا سورس ڈیوائن ہے، اللہ کی طرف سے۔ یہ منظر تو بعد میں ان لوگوں نے دیکھا ہے جنہوں نے سمندری سفر کیے ہیں، نبی علیہ السلام نے کبھی سمندری سفر نہیں کیا۔ آج بھی آپ یوٹیوب کے اوپر جا کے لکھیں، بلکہ یہ آپ نے جا کے لکھنا ہے اور آپ نے اس منظر کو قرآن کی حقانیت کے طور پہ دیکھنا ہے۔ الاسکا ایک جگہ ہے امریکہ میں، وہاں پہ پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک ملتے ہیں آپس میں، بحر الکاہل اور بحر اوکیانوس۔ ایک کا پانی جو ہے وہ سر مسٹرڈ کلر کا ہے، یعنی یہ جو ایسے سرسوں کے تیل کا کلر ہوتا ہے، ڈارک براؤن یا مٹیالہ کلر، اور دوسرا جو ہے وہ ڈارک بلو کلر ہے، جس طرح کا میں نے کرتا پہنا ہوا ہے، بالکل دو ڈفرنٹ کلر ہیں۔ وہ دو سمندر آپس میں ملتے ہیں، کئی سینکڑوں کلومیٹر دور تک آپ کو واضح لائن نظر آتی، وہ آپس میں پانی مکس ہی نہیں ہوتا۔ وہ دونوں کی اللہ نے ڈینسٹی ایسے ڈفرنٹ رکھی ہے، اور ایسے وہ سمندر ہے کہ اگر وہ پانی مکس ہو جاتا اور ادھر کی مچھلیاں ادھر آ جائیں تو وہ ایگزسٹ بھی نہیں کر سکتی، دونوں کی انوائرمنٹ ڈفرنٹ ہے۔ سر وہ اتنا پیارا منظر ہے جو آپ کے بزرگوں نے نہیں دیکھا ہوا تھا، لیکن آج آپ یوٹیوب پہ بیٹھ کے گوروں نے جو ڈرون کے ذریعے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، بلکہ لوگ تو وہاں پھر سمندری جہازوں میں سفر کرتے ہیں نا، جیسے لوگ عجائب دیکھنے کے لیے سفر کرتے ہیں پھر اس کی ویڈیوز بناتے ہیں، تو لوگوں نے باقاعدہ وہ ایک سمندر سے دوسرے سمندر کو جب کراس کرتے ہیں نا تو باقاعدہ ویڈیوز بنا کے لوگوں نے یوٹیوب پہ چڑھائی ہوئی ہیں۔ ظاہر بہت زبردست، انتہائی خوبصورت منظر ہوتا ہے وہ دو سمندروں کے ملنے کا منظر۔ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، تو آپ نے یوٹیوب کے اوپر جا کے کیا لکھنا ہے؟ الاسکا، اے ایل اے ایس کی اے، الاسکا اور پیسیفک، اور الاسکا لکھ کے آپ لکھتے ہیں کہ اوشنز، ویئر اوشنز میٹ، جہاں پہ سمندر ملتے ہیں، تو آپ کو کئی ایک ویڈیوز کھل جائیں گی۔ سر وہ آپ منظر دیکھیں اور قرآن کی حقانیت کے اوپر جھومیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے اوپر قرآن نازل کیا ہے جس نے سمندر کا سفر نہیں کیا، اس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، اور اللہ نے اپنی قدرت کی نشانیاں، کئی اور جگہوں پہ بھی یہ موجود ہیں، یعنی میڈیٹیرین سی اور جو ہے اٹلانٹک، اس کے ملنے کے اوپر بھی یہ منظر ہے، لیکن الاسکا والا تو زبردست ہے۔ وہ میں نے یعنی کل میں یہ سورت جب پڑھ رہا تھا نا تو میں نے باقاعدہ یوٹیوب کے اوپر جا کے نا سرچ کر کے وہ ویڈیوز دیکھیں، تو ایمان تازہ ہو گیا۔ آپ بھی اپنا ایمان تازہ کریں، اور یہ جو منظر ہے آپ دیکھیں، مرج البحرین یلتقیان، اسی نے دو سمندروں کو رواں کیا، بینہما برزخ لا یبغیان، ان کے درمیان ایک نہ نظر آنے والی آڑ ہے جو ان کو گڈ مڈ نہیں ہونے دیتی۔ ظاہر ہے اس کی کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ نے جسٹیفیکیشن بھی رکھی ہوگی یقیناً، یعنی فزیکل فنومینا آف نیچر کے ساتھ ان چیزوں کو جوڑا ہوا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے کئی ایک اپنے علوم جو ہے وہ انسانوں کے اوپر ریویل کر دیے ہیں، فزیکل فنومینا آف نیچر کو انسان نے یعنی ان کے علم حاصل کرنے کی وجہ سے تو اتنی سائنٹیفک ترقی کر لی ہے نا۔ یعنی آپ دیکھیں انسان کو اللہ نے ترقی کروائی ہے کہ اس نے زمین سے تیل نکالا ہے، یعنی زمین سے تیل نکلے ہوئے آج 300 سال نہیں گزرے ہیں۔ پنسلووینیا کے اندر جو ایک ریاست تھی امریکہ کی، آج بھی ہے، اس میں پہلی دفعہ تیل کا کنواں نکلا تھا۔ میرا اس کے اوپر یوٹیوب کے اوپر کلپ بھی موجود ہے، ہم نے اس کی باقاعدہ ایچ ڈی پکچرز بھی لگائی ہیں۔ وہ آج تک انہوں نے وہ کنواں جو ہے وہ بڑا بڑی دنیا سے لوگ جو ہیں وہ زیارت کرنے کے لیے اس کنویں کی آتے ہیں کہ یہاں سے انسانی ہسٹری شفٹ ہو گئی تھی۔ اور سر یہ تیل تو اس سے بھی بعد کی جو ڈسکوریز ہیں اس میں سے سولر سیل ہیں، سورج کی روشنی سے، یہ سورج تو پہلے سے موجود ہے۔ تو یہ جو لوگ کوشش کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راہیں کھولتا ہے۔ شروع میں آپ دیکھیں میڈیکل سائنس کے اندر، کیمسٹری کے اندر مسلمان سائنٹسٹ نے ترقی کی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یعنی اس کائنات کے راز کھولے۔ اس کے بعد کرسچنز نے کی ہے، اللہ نے ان پہ کائنات کے راز کھولے۔ ٹھیک ہے، یہ میرے بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملات ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بقدرے ایفرٹ جوڑا ہوا ہے، یہاں پہ جو بندہ کوشش کرے گا اسی کے ساتھ معاملات جس طریقے سے ہوں گے، آپ نے فزیکل فنومینا کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہی ہے جس نے سمندروں کو ملایا،
اور ان کے درمیان آڑ بھی رکھتی. وہ الاسکا پہ آپ یوٹیوب پہ لکھیں تو آپ کو وہ منظر پیسیفک اوشن اور اٹلانٹک کا وہ آپ منظر دیکھیں. یقین کریں میں یعنی آپ نے زندگی میں چند خوبصورت منظر دیکھے ہوں گے کہ میلوں تک آپ کو دو سمندر یوں ہوں اور وہ آپس میں ملے نہ, ایک مسٹرڈ کلر کا اور ایک نیوی بلو کلر کا, اتنا خوبصورت وہ منظر. تو وہ اللہ نے کیا ہے, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو اے جنوں انس کے گروہ تم اپنے رب کی کون کون سی قدرت کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. ہمارا ٹائم درس کا مکمل ہو چکا ہے, باقی آیات انشاءاللہ اگلی دفعہ کور کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرہ.